दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक शहजादी और उसके गुलाम यानी नौकर के बारे में। गुलाम और शहजादी का जिना करना और कब्र के अंदर लाखों बिच्छू। आइए सुनते हैं पूरा वाकया। दोस्तों, यह बयान किया जाता है कि किसी मुल्क का एक बादशाह था। उसकी एक बहुत ही हसीन और खूबसूरत बेटी थी। उस बादशाह का एक गुलाम था जो हाथियों की देखभाल किया करता था और अच्छी तरह से ये बात जानता था कि हाथियों को कैसे अपने काबू में रखना चाहिए। वो गुलाम नौजवान था। उसने एक बार बादशाह की बेटी को देख लिया जब वो हाथी पर सवार होकर सैर करने के लिए जा रही थी। जब गुलाम ने उसको पहली बार देखा तो वो उस पर फिदा हो गया। शहजादी जब भी टहलने के लिए निकलती यानी सैर करने के लिए कहीं आती जाती तो वो गुलाम उसको देखता रहता और चाहता कि वो उससे किसी तरह से बात करे और ये किसी तरह से मुझसे मोहब्बत करने लग जाए और हमेशा के लिए मेरी बन जाए। गुलाम की इतनी हैसियत तो नहीं थी कि वो बादशाह से उसकी बेटी का रिश्ता मांगता, लेकिन ऐसा हो सकता था कि अगर शहजादी उसे पसंद करने लगती तो बादशाह को अपनी बेटी की बात जरूर माननी पड़ती। तो दोस्तों, वो लड़का वैसे तो गुलाम था, लेकिन वो नौजवान था, बहुत ही ज्यादा हट्टा कट्टा था और देखने में किसी शहजादे की तरह नजर आता था। एक दिन गुलाम ने अपने साथियों से मशवरा किया कि मुझे शहजादी से दिल ही दिल में मोहब्बत हो गई है। जब से मैंने उसे देखा है मैं तो उसका दीवाना बन गया हूं। एक पल के लिए भी मुझे चैन नहीं आता। बस चाहता हूं कि किसी तरह से मैं शहजादी को हासिल कर लूं, मैं उससे निकाह कर लूं। उसके साथियों ने जब ये सुना तो कहने लगे, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, बादशाह को अगर इसके बारे में भनक भी लग गई ना, वो तुम्हें जिंदा आग में जला देगा। तुम जानते तो हो ना, बादशाह हर बात की सजा कितनी खतरनाक देता है। लेकिन वो गुलाम भी जिद्दी था। उसने दिल ही दिल में ये बात तय कर ली, चाहे कुछ भी हो जाए, अगरचे मुझे आग में जला दिया जाए, लेकिन मैं किसी तरह से भी शहजादी को हासिल करने की जरूर कोशिश करूंगा। एक दिन शहजादी जंगल में टहलने के लिए निकली तो गुलाम उसके पीछे पीछे चल पड़ा। गुलाम ने एक चाल चली, जहां जहां से हाथी को गुजरना था वहां वहां पर उसने हाथी के रास्ते में कांटे बिछा दिए। अब जाहिर सी बात है, जब पूरे रास्ते में कांटे बिछा दिए गए थे तो एक नहीं तो दूसरा, दूसरा नहीं तो तीसरा, तीसरा नहीं तो चौथा, कोई ना कोई कांटा उस हाथी को चुभना जरूर था। और यही हुआ भी। उसकी चाल कामयाब हो गई। शहजादी हाथी पर सवार होकर हरे भरे जंगल के खूबसूरत माहौल को देख रही थी। अचानक हाथी ने जोर से चिंगार लगाई और उसके पैर में कांटा घुस गया था। वहां पर तो शहजादी का कोई गुलाम उसके आसपास मौजूद नहीं था जो उसकी मदद के लिए आगे बढ़ता। अब उस गुलाम ने जब मौका देखा, भागता हुआ आया, हाथी के पैरों के पास आकर बैठ गया। गुलाम को पता था हाथी को किस तरह से काबू में किया जाता है। यहां पर शहजादी तो बौखलाई हुई थी। गुलाम ने चालाकी से कांटा निकाल दिया। वो हाथी खामोश हो गया। शहजादी ये देखकर इतना खुश हुई कि फौरन वो हाथी से नीचे उतर आई। वो नहीं जानती थी ये गुलाम मेरे ही महल में काम करता है और वो उसको न जाने कितने दिनों से देख रहा है, वो उसका पीछा कर रहा है और ये सब उसी गुलाम की चाल थी। उसने पहली बार जब उस नौजवान को देखा तो उसे देखते ही उसके हुस्न को देखकर वो भी उसकी दीवानी हो गई। शहजादी समझ रही थी कि शायद ये भी कोई शहजादा है, लेकिन वो शहजादा नहीं था बल्कि उसका ही गुलाम था। शहजादी उसके इश्क में मुब्तला हो गई। वो नहीं चाहती थी कि वो नौजवान उसकी नजरों से दूर जाए। उसने कहा, तुम कहां रहते हो? वो कहने लगा, मैं आपके महल में नौकरी करता हूं। शहजादी ने कहा, अच्छा, तो क्या तुम कोई शहजादे नहीं हो? गुलाम ने कहा, नहीं, मैं तो आपके महल में मौजूद हाथियों की देखभाल करता हूं। यह सुनकर शहजादी कहने लगी, तुमने तो बहुत अच्छा काम किया। मेरे वालिद साहब जब ये सुनेंगे तो बहुत खुश होंगे, वो तुम्हें इनाम देंगे। उससे बातें करते करते इतना खो गई कि उसको पता ही नहीं चला कि कब रात हो गई थी। अब उस गुलाम ने कहा, शहजादी साहिबा, इस वक्त जंगल से बाहर निकलना सही नहीं है। अगर आप बुरा ना माने तो आज की रात
ہم یہیں جنگل میں گزار لیں۔ میں کسی سے نہیں ڈرتا اور میرے ہوتے ہوئے کوئی بھی درندہ آپ کو کسی طرح کا نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں۔ شہزادی اب اس سے محبت کر بیٹھی تھی۔ وہ جو کچھ بھی کہہ رہا تھا چپ چاپ اس کی بات پر وہ حامی بڑھتی چلی جا رہی تھی، یہاں تک کہ اس کا ارادہ اس کے ساتھ زناکاری کرنے کا تھا۔ دونوں ایک دوسرے کے قریب آئے، اتنا قریب آئے کہ ایک دوسرے میں گم ہو گئے، یہاں تک کہ وہ زنا میں مبتلا ہو گئے۔ اب وہ غلام کافی پریشان ہوا۔ شہزادی اور میں ایسا کام کر چکے ہیں جس کے لیے بادشاہ ہمیں کبھی بھی معاف نہیں کرے گا۔ صبح ہوئی تو شہزادی سے کہنے لگا، آپ تو اتنے بڑے ملک کی شہزادی ہیں، میں آپ کا ادنا سا غلام ہوں، کیا آپ کے ابا مجھے قبول کریں گے؟ آپ کے اور میرے درمیان جو تعلقات بن گئے ہیں اس کی سزا بہت خطرناک ملے گی۔ وہ کہنے لگی، تمہیں سزا نہیں ملے گی، کیونکہ میں جو چاہتی ہوں میرے بابا میری خاطر وہی کرتے ہیں۔ میں نے تمہیں پسند کیا ہے، میں اپنے ابا جان سے تمہاری سفارش کروں گی، لیکن اس کے لیے پہلے تمہیں میرے والد صاحب کے پاس جانا پڑے گا۔ غلام نے کہا، ٹھیک ہے، میں آپ کی بات کو قبول کرتا ہوں۔ وہ دونوں فیصلہ کر چکے تھے، پریشان ہونے سے اچھا یہ ہے کہ بادشاہ کی خدمت میں جا کر شادی کی درخواست کی جائے اور اپنی قسمت کو آزمایا جائے کہ آگ میں جلنا نصیب ہوتا ہے یا پھر شہزادی نصیب ہوتی ہے۔ شہزادی کہنے لگی، میں بس تم سے ہی شادی کروں گی، اس لیے تم میرے ابا جان سے جا کر ملاقات کرو۔ وہ غلام اس کو ساتھ لے کر محل واپس آ گیا اور بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ بادشاہ نے اس کے آنے کی وجہ پوچھی تو غلام نے اس کو سارا قصہ سنا دیا اور بولا، کل رات آپ کی بیٹی میرے ساتھ جنگل میں اکیلی تھی۔ اس نے کہا، بادشاہ سلامت، جان کی امان ہو، آپ کی بیٹی سے میں نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ آپ مجھ سے اپنی بیٹی کا نکاح کر دیں گے تو مجھ پر بہت بڑا احسان ہوگا۔ میں اس سے بہت محبت کرتا ہوں اور آپ کی بیٹی بھی مجھ سے محبت کرتی ہے۔ بادشاہ نے جب یہ سنا تو اسے غصہ آ گیا۔ اس نے ڈانٹتے ہوئے کہا، اپنی حیثیت دیکھ اور میری حیثیت دیکھ۔ بادشاہ نے سوچنا شروع کر دیا، اب اس غلام کو میں کیا جواب دوں؟ اس نے میری بیٹی کی جان بچا کر مجھ پر بہت بڑا احسان بھی تو کیا ہے۔ بادشاہ نے شہزادی کو دربار میں بلایا اور کہنے لگا، کیا تم واقعی اس آدمی کو پسند کرتی ہو؟ شہزادی کہنے لگی، جی ہاں، میں اس سے نکاح کرنا چاہتی ہوں، اب اس کے بغیر میں نہیں رہ سکتی۔ یہ سنتے ہی بادشاہ سمجھ گیا اس کی بیٹی کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ اٹل ہوتا ہے اور اب وہ اپنے فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹے گی۔ میری بیٹی کو بہکانے والا یہی غلام ہے۔ بادشاہ نے سوچ لیا، میں اس کے سامنے ایسی شرطیں رکھوں گا جس کو یہ کبھی بھی پورا نہیں کر سکے گا۔ بادشاہ نے غلام سے مخاطب ہو کر کہا، اگر تم میری ایک شرط کو پورا کر دو تو میں تمہارا نکاح اپنی اکلوتی بیٹی کے ساتھ کر دوں گا، اور یاد رکھنا اگر تم شرط کو پورا نہ کر سکے تو ہمارے قانون کے مطابق جلتی ہوئی آگ میں تمہیں پھینک دیا جائے گا۔ اب فیصلہ تمہارے ہاتھوں میں ہے، تم کیا کرنا چاہتے ہو؟ بادشاہ نے اسے اپنی شرط بتانی شروع کر دی، تم کہیں سے بھی جاؤ اور بچھوؤں کی 2 بوری بھر کر لے آؤ، میں تمہاری شادی اپنی بیٹی کے ساتھ کروا دوں گا، ورنہ آگ میں جلنے کے لیے تیار ہو جانا۔ بادشاہ نے یہ شرط اس لیے رکھی تھی کہ وہ جانتا تھا کہ اتنے زیادہ بچھو وہ کبھی بھی نہیں لا سکے گا۔ بادشاہ کہنے لگا، جاؤ اور اپنی شرط کو پورا کرو۔ وہ نوجوان پریشانی کے عالم میں اپنے گھر واپس آیا۔ جب اس کے باپ نے اس پر نظر ڈالی تو کہنے لگا، بیٹا، آج تم مجھے بہت زیادہ پریشان لگ رہے ہو، کیا بات ہے؟ اس نے کہا، بابا، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی۔ اس ملک کی شہزادی سے میں محبت کر بیٹھا ہوں اور محبت ہی محبت میں اس کے ساتھ ایسا کام کر چکا ہوں جس کی سزا بادشاہ مجھے بہت سخت دیں گے۔ میں نے ابھی ان کو یہ بات بتائی نہیں ہے، بس ان سے میں نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ میں ان کی بیٹی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ باپ اپنے بیٹے کی بات کو سن کر بہت ناراض ہوا۔ اس نے کہا، میرے بیٹے، میری تربیت تو ایسی نہیں تھی کہ تم ایک شہزادی کے عشق میں گرفتار ہو کر زناکاری کر بیٹھو۔ تم نے بھلا ایسا کیوں کیا؟
یہ ہمارے دین میں حرام ہے، تم نے وہ حرام کاری کر لی۔ اس نے کہا لیکن بابا مجھ سے غلطی ہو گئی، اب میں کیا کروں؟ میں تو اسی شہزادی کے ساتھ اپنی زندگی گزارنا چاہتا ہوں تاکہ ان کی کوئی بدنامی نہ ہو، لوگوں کو پتا چلے گا تو ان کی بہت بدنامی ہوگی۔ اب آپ مجھے بتائیں میں آخر بادشاہ کی شرط کو کیسے پورا کروں؟ میں اتنے سارے بچھو آخر کہاں سے جمع کر سکوں گا؟ کیا آپ مجھے کوئی ایسی جگہ بتا سکتے ہیں؟ باپ نے کہا بیٹا ابھی تم اپنے کام پر جاؤ، شام کو مجھ سے ملاقات کرنا، میں تمہیں بچھوؤں کو پکڑنے کا طریقہ بتاؤں گا اور کہاں اتنے سارے بچھو ملیں گے میں تمہیں پتہ بھی بتا دوں گا۔ وہ غلام محل واپس آ کر اپنے کام میں لگ گیا۔ کام مکمل کرنے کے بعد جب وہ اپنے گھر واپس آیا تو اس کے والد اس کا انتظار کر رہے تھے۔ باپ نے کہا 2 بوریاں لائے ہو جس کے لیے بادشاہ نے حکم دیا؟ اس نے کہا جی ہاں بوریاں تو لے کر آیا ہوں، اب آگے کا طریقہ آپ مجھے بتائیں۔ باپ نے کہا اس شہر میں ایک بہت ہی پرانا لگ بھگ 100 سال پرانا قبرستان ہے، اس قبرستان میں ایک قبر ہے۔ باپ نے قبر کی جگہ اسے بتا دی اور کہا اس قبر پر جانا، قبر سے ساری مٹی ہٹانا، پھر ایک اینٹ ہٹا کر بوری کا منہ سوراخ پر رکھ دینا، جب ایک بوری بچھوؤں سے بھر جائے تو اس بوری کا منہ مضبوطی سے باندھ دینا اور پھر دوسری بوری کو بھی اسی طرح سے بھر لینا اور پھر قبر کو اچھی طرح سے دوبارہ بند کر دینا۔ اگلے دن اس بیٹے نے باپ کی بات پر عمل کیا اور اس قبرستان میں جا پہنچا۔ وہاں جا کر اس کو بہت ہی زیادہ ڈر لگ رہا تھا۔ جس قبر کے بارے میں اس کے والد نے اسے بتایا تھا وہ اس قبر کے قریب گیا، اس نے ویسا ہی کیا جیسا اسے کرنے کے لیے اس کے والد نے بتایا تھا۔ اس نے اینٹ ہٹائی، وہاں بوری کا منہ لگا دیا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ اندر بے شمار بچھو ہیں جو ایک ایک کر کے بوری کے اندر چلے آتے ہیں، یہاں تک کہ کچھ دیر کے بعد وہ بوری پوری طرح سے بھر گئی۔ اس نے فوراً اس بوری کے منہ کو رسی سے باندھ دیا اور پھر اس جگہ اس نے دوسری بوری لگا دی۔ کچھ دیر کے اندر ہی وہ دوسری بوری بھی پوری طرح سے بچھوؤں سے بھر چکی تھی۔ نوجوان کو بڑا تعجب ہو رہا تھا، آخر اس شہر میں اتنے بچھو موجود ہیں، مجھے تو یقین ہی نہیں ہوتا۔ اسے یہ سوچ کر فکر ہو رہی تھی آخر قبر والے نے ایسا کون سا کام کیا تھا جس کی وجہ سے اسے یہ عذاب مل رہا ہے کہ اس کی قبر میں اتنے سارے بچھو ہی بچھو بھرے پڑے ہیں۔ بہرحال جب دونوں بوریاں بھر گئیں وہ بادشاہ کے سامنے اسے لے کر حاضر ہوا۔ بادشاہ یہ دیکھ کر بہت حیران و پریشان ہوا۔ وہ کہنے لگا تم یہ دونوں بوریاں آخر بچھوؤں سے بھر کر کہاں سے لائے ہو؟ اس نے بتا دیا ہمارے شہر میں جو سب سے پرانا قبرستان ہے اس قبرستان میں ایک ایسی قبر ہے جس قبر کا پتہ مجھے میرے بابا نے بتایا تھا، میں اسی قبر سے یہ 2 بوری بچھو بھر کر لے کر آیا ہوں۔ بادشاہ نے کہا فوراً اپنے بابا کو بلا کر لاؤ، میں جاننا چاہتا ہوں جس قبر کی نشاندہی تمہارے بابا نے کی آخر اس قبر میں اتنے زیادہ بچھو کیوں ہیں؟ یہ بات تمہارے لیے، میرے لیے اور ہم سب کے لیے جاننا بہت ضروری ہے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ بادشاہ کو یہ بات جیسے پہلے سے معلوم ہو، لیکن وہ اس کے باپ کے منہ سے اس تک یہ بات پہنچوانا چاہتا تھا۔ اس لڑکے نے اپنے بابا کو بلایا، شہزادی بھی دربار میں موجود تھیں۔ سارے درباری ہکا بکا ہو کر یہ ساری باتیں سن رہے تھے اور اپنی آنکھوں سے بچھوؤں کی بوریاں دیکھ رہے تھے۔ بادشاہ نے کہا آپ اس نوجوان کے والد ہیں، آپ جانتے ہیں کہ اس قبر میں آخر اتنے بچھو کیوں موجود تھے؟ تو وہ کہنے لگے جی ہاں میں جانتا ہوں، تبھی تو میں نے اپنے بیٹے کو وہاں سے بچھو لانے کے لیے بھیجا تھا۔ بادشاہ کہنے لگا تو کیا آپ میری شرط کو پورا کرانا چاہتے تھے یا اپنے بیٹے کو کچھ سکھانا چاہتے تھے؟ جو اس نے گناہ کبیرہ میری بیٹی کے ساتھ کیا اس کی سزا کیا ہو سکتی ہے؟ باپ نے کہا یہی سمجھ لیجئے، یعنی میں اپنے بیٹے کو یہ بتانا چاہتا تھا۔ بادشاہ نے کہا بتاؤ، تمام درباریوں کو یہ بات بتاؤ، اپنے بیٹے کو اور ساتھ ساتھ میری بیٹی کو بھی بتاؤ۔ تو اس بوڑھے شخص یعنی غلام کے والد نے بتانا شروع کیا، بیٹا تم جس قبر سے بچھوؤں کی بوریاں بھر کر لے کر آئے ہو، جہاں پر بچھوؤں کی تعداد
इतनी ज्यादा मौजूद है कि जिससे तुमने 2 बोरियां भर ली। यकीन करो अगर तुम 100 बोरियां भी लेकर जाते तो सारी की सारी भर जाती, लेकिन कब्र से बिच्छू खत्म ना होते, क्योंकि कब्र वाले ने गुनाह कबीरा किया है। बेटे ने कहा, अब्बा जान कौन सा गुनाह कबीरा? बाप ने कहा, वो कब्र वाला जानी था। एक बार नहीं बल्कि हर रात वो जिना करता था, बदकारी करता था। वो तवाइफों के पास आता जाता था, यहां तक कि जब उसकी मौत हुई तो उस वक्त भी वो जिनाकारी कर रहा था। वो लड़का बादशाह के पास आया और कहने लगा, हुजूर मुझे माफ कर दें, मैं जानता हूं कि मेरी कब्र में भी बिच्छू आएंगे, क्योंकि मैंने भी जिनाकारी की है। अब वो समझ चुका था कि जिना करना कितना बड़ा गुनाह है। उस लड़के ने बादशाह से कहा, मैंने बहुत बड़ा गुनाह किया है और अब मेरी कब्र में भी बिच्छू आएंगे, लेकिन मैं आपकी बेटी से वाकई बहुत मोहब्बत करता हूं, मैं उससे निकाह करना चाहता हूं। बादशाह ने कहा, तुमने अनजाने में जो गलती की, लेकिन सजा तुम्हें जरूर मिलेगी। 100 कोड़े तुम्हें मारे जाएंगे और तुम्हें ही नहीं बल्कि मेरी बेटी को भी कोड़े लगाए जाएंगे। बादशाह ने जल्लादों को हुक्म दिया, उसकी बेटी और उस लड़के को 100 कोड़े लगाए जाएं। कोड़े लगने से शहजादी पूरी तरह से निढाल हो चुकी थी, लेकिन क्योंकि वो ऐसा काम कर चुकी थी तो उसको ये सजा मिलना जरूरी थी। उसके बाद बादशाह ने कहा, 1 महीने तुम दोनों को तौबा और इस्तगफार करनी है। जितना गिड़गिड़ा कर अल्लाह की बारगाह में माफी मांग सकते हो मांगो। अगर तुम्हारी मोहब्बत वाकई सच्ची है तो तुम दोनों मिलोगे। फिर बादशाह ने 1 माह के बाद खुशी खुशी अपनी बेटी का निकाह उस गुलाम के साथ कर दिया। तो दोस्तों, आपने देखा किस तरह से जिना करने वाले की कब्र बिच्छुओं से भरी हुई थी। उस लड़के ने कब्र से 2 बोरी बिच्छू भरे, लेकिन अगर और भी बोरियां वो अपने साथ लेकर जाता तो वो सारी की सारी बिच्छुओं से भर जाती। उस जिनाखोर का कब्र में आखिर क्या हाल होगा, आप खुद ही सोच सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है कि मेरा करीम हम सबको, खास तौर पर हमारी कौम के जवान बच्चे बच्चियों को इस गुनाह अजीम से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज की हमारी इस वीडियो से आपने जरूर कुछ न कुछ सीखा होगा। आज की वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर कमेंट करें और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक करना और अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर करना न भूलें। आज की वीडियो में बस इतना ही। बहुत जल्द एक और नई कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें इजाजत दें। अपना और अपनों का खूब ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।